Nelson Jam Asghar. Tarim of Istanbul, Sayyid Jam Asghar, Sir State, the Tisrim Nelson. ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾ ਜ਼ਹਿਨ ਸਾਡੇ ਨਾ ਉਹ ਗੁਜ਼ਰਾਨ ਦੇ ਹਿਲਕ ਹਨ ਸਾਡਾ ਸਿਰ ਕਿਆ ਖਾਕ ਤੇ ਸੁਮਣਾ ਹਾ ਸਾਡੇ ਪੈਰ ਅਸਮਾਨ ਦੇ ਹਿਲਕ ਹਨ ਸਾਡਾ ਸਿਰ ਕਿਆ ਖਾਕ ਤੇ ਸੁਮਣਾ ਹਾ ਸਾਡੇ ਪੈਰ ਅਸਮਾਨ ਦੇ ਹਿਲਕ ਹਨ ਉਂਦੀ ਸਾਡੀ ਸੰਗਤ ਇਤਗਾਲੂ ਗਈ ਖੜੇ ਅਸਗਰ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਉਂਦੇ ਹਿਲਕ ਪੈਰਨ ਹੱਥੇ ਦੇ ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਗਿਰਬਾਨ ਦੇ ਹਿਲਕ ਹਨ ਸਰਦਾਰ ਜਿੱਥੋਂ ਜਿੱਤ ਪੇ ਰਹੇ ਹਨ
جت ریت جت ماتم روز مقدر تھی جت دشتیا شام سویرے جت ریت لب نہ چال سکے سردار جتھو چٹ پیرے ہن جت چور چلتر باز نسے جت منصف آپ لٹے رہے ہن او دھرتی قیدی دھرتی ہے جت فانگ یزید بنے رہے ہن افتاری بارت میں جت ریت لب نہ چال سکے سردار جتھو چٹ پیرے جت چور چلتر باز نسے جت منصف آپ لٹے رہے ہن او دھرتی قیدی دھرتی ہے جت فانگ یزید بنے رہے ہن آ دھرتی ساری دھرتی ہے جت ایڈھی چور بازاری ہے جنے ہاتھ ہے ڈگری ایم اے دی اندے سر دا تاج تغاری ہے ہاتھ ہے ڈگری ایم اے اندر سر دا تاج تغاری ہے کوئی حق دا حاکم فیصلہ کر اسا لوک ہے بھوک بھمر میری اندر سر پتوانے دار اسے جائے حق دی پارو پر میری کسرائنے خاجے خوشے گا سمراوے کر ان پر میری اے علم ہر کو قوم کچھوں دل آن لگائرے سر میری سن نال ہے ڈھنڈنے ڈھونگ رچے سن سکھ دے دریشک در میری جند اولک چکھر سیاڑ کیا سک لے کے کھوڑ دے کھر میری دیل میں گا جند اولک چکھر سیاڑ کیا ساکو لے کے کھوڑ دے کھر میری بیا سمجھ سرائکی بس بے داسانی گجڑے گجی پہ میری یا سمجھ سرائکی بس بے دا ساری گجرے گجی فہماری ساری سوئن تھائی فہدے ہر حاکم ساری رات پی اپنی ترہ ماری سچ آنکھوں موت ہے ہوئے پہ مردار دی تیسی نہیں کر لی سچ آنکھوں موت ہے ہوئے پہ مردار دی تیسی نہیں کر لی باوات حیات بھگا دے خوخار دی تیسی نہیں کر لی رائے شبد چاکچ بجلی دی لسکار دی تیسی نہیں کر لی شیر سٹ کے پیرے انڈیا دے حبدار دی تیسی نہیں کر لی مزدور دی راتت غد تھائی ہوئی دستار دی تیسی نہیں کر لی جڑی بجھ کو بچے دھوپ اوچھی دیوار دی تیسی نہیں کر لی مزدور دی جبتی چم گنسوں سردار دی تیسی نہیں کر لی جڑی بجھ کو بچے دھوپ اوچھی دیوار دی تیسی نہیں کر لی مزدور دی جبتی چم گنسوں سردار دی تیسی نہیں کرنی سنا رزق رزاق دے ہاتھ چھے نہ ات نہ ات ارداسی ہے اندھی توڑ دے اسگر آنکھوں جی اندھے کیوں دے کیا تپڑاسی ہے اندھی توڑ دے اسگر آنکھوں جی اندھے کیوں دے کیا تپڑاسی ہے رب دین دے پین غریبے دی یہ بخشے بکتے سیک اندھے اندھے تخت تختہ انتے سر سر لار ہمیش اٹیک تندے اندھے پانچ ست وقت کر چپ ویندے ان وانگ پرون چھنیک اندھے سر پی ایچ ڈی ملحاب چیا ان ایکم اسگر نیک اندھے جیرا برسی افسر اون کروائے ہوئے ہیں انگوٹھا ٹیک اندھے سارا پی ایچ ڈی ملحاب کیا ان ایکم اسگر نیک اندے سارا پی ایچ ڈی ملحاب کیا ان ایکم اسگر نیک اندے جیرے برسی افسر اون کروائے اوے ہین انگوٹھا ٹیک اندے مرے جاکر ساتویں بات میں کن مرے سامنے اہتیں لکھنے من نمہ دا یہ تک الیف پے اندے افسر پے تیں لکھنے من